الحمد لله كفى وسلام على عباده الذين اصطفى أما بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قل يا أيها الناس قد جاءتكم موعظة من ربكم وشفاء لما في الصدور وهدى ورحمة للمؤمنين قل بفضل الله وبرحمته فبذلك فليفرحوا هو خير مما يجمعون بسم الله الرحمن الرحيم الف لام ميم ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين صدق الله مولانا العظيم میرے محترم میرے ایمانی بھائیوں اللہ تعالیٰ کی بے پایا احسانات میں سے اس کا سب سے بڑا احسان ہے کہ اس نے مجھے اور آپ کو ایمان کی دولت عطا فرمائی اپنے آخری پیغمبر جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی امت میں ہونے کا شرف عطا فرمایا اور اس سے بڑی اور بہت بڑی نعمت کہ رحمت عالم صلی اللہ علیہ وسلم جن کی نبوت قیامت تک ہے جن کی تعلیمات قیامت تک ہے جن کے معجزے قیامت تک زندہ رہنے والے ہیں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی وہ زندہ جاوید کتاب قرآن پاک مجھے اور آپ کو نصیب فرمایا رحمت عالم صلی اللہ علیہ وسلم سے پہلے انبیاء کرام تشریف لائے انبیاء کرام کو اللہ نے معجزات سے نوازا ظاہری طور پر زبردست معجزات عطا ہوئے لیکن وہ انبیاء کرام ایک وقت کے لیے آئے تھے ایک وقت کے لیے ایک زمانے کے لیے آئے تھے اور ایک محدود علاقے کے لیے آئے تھے ان کی تعلیمات میں آج بھی کہیں یہ موجود نہیں ہے کہ وہ ہمیشہ کے لیے آئے تھے اور ہر جگہ کے لیے آئے تھے اس لیے ان کو جو معجزات ملے وہ چیزیں جن کو دیکھ کر کے دل ایمان کی طرف راغب ہوتے تھے وہ چیزیں جو ان کو ملی وہ وقتی تھیں وہ آنی تھیں وہ ان کے ساتھ دنیا سے چلی گئیں حضرت موسیٰ علیہ السلام کو وما تلک بیمینک یا موسیٰ قال ہی عصایا توکل علیہا واہش بہا علی غنمی ولی فیہا مآرب اخرى قال القیہا فالقاها فاذا ہی حیۃ تسعیٰ قال خذها ولا تخف سنعیدها سیرتها الاولى اتنا زبردست معجزہ عطا فرمایا اے موسیٰ علیہ السلام آپ کے ہاتھ میں کیا ہے عرض کیا لاٹھی ہے قال القیہا یا موسیٰ کہا نیچے ڈال دیجئے کہاں ہے یہ لاٹھی یہ تب تک لاٹھی ہے جب تک میرا حکم ہے آپ نے اس کے فوائد بیان کیا توکل علیہا واہش بہا علی غنمی ولی فیہا مآرب اخرى فرمایا کوئی فائدہ نہیں نیچے ڈال کر کے دیکھو فالقاها فاذا ہی حیۃ تسعیٰ نیچے ڈالا کیا دیکھتے ہیں دوڑتا ہوا ایک تیز رفتار سانپ ہے قال خذها ولا تخف فرمایا پکڑ لو اس کو ولا تخف ڈرو مت سنعیدها سیرتها الاولى ہم اس کو پرانی شکل پر واپس لوٹا دیں گے حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو معجزات عطا ہوئے فرمایا آپ اپنے ہاتھ سے گڑیا بناتے ہیں ونفخت فیہ اور اس میں پھونک مارتے ہیں اور وہ اللہ کے حکم سے پرندہ بن جاتا ہے آپ قم بإذن اللہ کہتے ہیں تو مردہ زندہ ہو جاتے ہیں یہ سارے معجزات تھے حسن یوسف دم عیسیٰ ید بیضہ داری آنچ خوبا ہمدارن تو تنہا داری وہ سب کے سب تھے لیکن وقت کے ساتھ ساتھ وہ چلے گئے جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو جو معجزہ عطا ہوا میرے ایمانی بھائیوں
आपने मुझसे बड़े उलमाए किराम से सुना, मैं एक तालिबे इल्म हूँ और वो भी एक अदना सा तालिबे इल्म हूँ, कोई बड़ी किताबें नहीं पढ़ाता हूँ, किसी बड़े इदारे का मैं कोई फाजिल नहीं हूँ, लेकिन मैंने उन उलमाए किराम की जो बातें सुनी आपने भी सुनी, आपके दिल को उन बातों ने गरमाया कि 1400 साल पहले अल्लाह ने मेरे और आपके हबीब जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को एक कलाम अता फरमाया था, जिसने अर्ब के बद्दुओं को दुनिया का इमाम बनाया था, खुद न थे जो राह पर औरों के हाथी बन गए, क्या ना नजर थी जिसने मुर्दों को मसीहा कर दिया, एक चीज अता की थी अल्लाह ने अपने हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को, जिसने अरब के लोगों को खींचा था, उनके दिलों को गरमाया था, उनके दिलों को तड़पाया था, वो बिखरे हुए थे, वकुंतुम अला शफा हुफ्रतिन मिनन नार फानतजतुम मिनहा, ए लोगो तुम जहन्नम में गिरने ही वाले थे, तुम दस्त बगरेबा थे, एक आदमी ने टांग ऐसे रख दी, दूसरे ने कहा जरा इधर कर दीजिए, उसने कहा इधर क्यों करूं, जरा हटा करके दिखा, उसके ऊपर जंगें हुई और नस्लें की नस्लें खत्म हो गई लड़ते लड़ते, एक के ऊंट ने पानी यहाँ पी लिया, दूसरे ने कहा कि मेरे कुएं पर क्यों पानी पिया, उसके ऊपर लड़ाइयां हुई और लड़ाइयां सदियों तक जारी रही और लोग उसके ऊपर मिट गए, आपस में जुड़ने का कोई नाम नहीं लेते थे, जिनकी तहजीब का यह हिस्सा था वो कहते थे कि नुकातिलुल्लाह था फइल्लम नजिद फइख्वानना, हम दुश्मनों से जंग करते हैं और अगर हमें दुश्मन नहीं मिलते तो हम अपनों के ही गले काटते हैं, मगर हम जंग के सिवा रह नहीं सकते हैं, वो कहते थे कि हम तो पीकर के छोड़ते हैं, शराब में मस्त रहते हैं, झूमते हैं, हम पीकर छोड़ते हैं तो कितने ही लोगों के हमारे बचे हुए प्याले से शराब हो जाते हैं, ऐसे लोगों को कौन सी चीज थी जिसने मौन किया, कौन सी चीज थी जिसने खींचा, कौन सी चीज थी जिसने उनको इकट्ठा किया, कौन सी चीज थी जिसने उनको एक कर दिया कि एक की जान जा रही है, आखिरी वक्त है, मौत का वक्त है, कुल्लु नफ्सिन ज़ाइक़तुल मौत, और मौत का क्या वक्त होता है, वजाअत सकरतुल मौत बिलहक ज़ालिका मा कुंत मिन्हु तहीद, ये मौत की बेहोशी आई, ज़ालिका मा कुंत मिन्हु तहीद, तू इससे भागता था, आज भाग करके दिखा, सबको भूल गए हैं, कोई किसी को याद नहीं रख सकता है, आज कोई किसी के काम नहीं आ रहा है, या यूहन्नास उत्तकू रब्बकुम अल्लज़ी खलक़कुम मिन नफ्सिन वाहिदा, या यूहन्नास उत्तकू रब्बकुम वख्शू यौमन ला तज्ज़ी नफ्सुन अन नफ्सिन शैया वला युक़बलु मिन्हा शफ़ाअ, ये दिन आ गया है, एक दिन जिसमें कोई बाप किसी बेटे के काम नहीं आ सकता, बेटा बाप के काम नहीं आ सकता, माँ बेटी के काम नहीं आ सकती, बीवी शोहर के काम नहीं आ सकती है, कोई किसी के काम नहीं आ सकता है, यौम यवद्दुल मुजरिमु लौ यफ्तदी मिन अज़ाबी यौमिज़िन बिबनी व साहिबतिही व अख़ी व फ़सीलतिही अल्लती तुवी व मन फिल अर्ज़ जमीअन सुम्मा युंजी, वो दिन आया जिस दिन हर इंसान ये तमन्ना करता है कि मेरी जान छूटे, मेरी जगह मेरा दोस्त पकड़ा जाए, मेरा भाई पकड़ा जाए, मेरा बाप पकड़ा जाए, मेरी बीवी पकड़ी जाए, मेरी बेटी पकड़ी जाए, मेरे रिश्तेदार पकड़े जाए, सारे के सारे गिरफ्तार हो जाए, मेरी जान छूट जाए, वो मौत का वक्त आता है, मौत का वक्त जिसमें इंसान किसी को किसी पर तरजीह नहीं दे सकता है, किसी को याद नहीं रख सकता है, लेकिन वो कौन सी दवा थी जो मेरे और आपके आता जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इन्हीं अरब के बद्दुओं को फिराई थी, जो कहते थे कि नुकातिलुल्लाह दा, हम दुश्मनों का गला काटते हैं, फइल्लम नजिद फइख्वानना, अगर दुश्मन नहीं मिलते अपनों का गला काट देते हैं, आज ये आखिरी मौत का वक्त है, एक आदमी की जान जा रही है, उसका भाई पानी का प्याला लेकर उसके पास आता है, वो पास से कराह की आवाज सुनता है, आह आह की आवाज सुनता है, खुद नहीं पीता, इशारा करता है उसकी तरफ बढ़ा दो, और वो पास से आए आह की आवाज सुनता है, वो कहता है कि मुझे जरूरत नहीं, आगे बढ़ा दो, आगे बढ़ा दो, वो साथवी के पास पहुंचता है तो उसकी रूह परवाज कर चुकी होती है, वो लौट कर वापस आता है तो दूसरे की तीसरे की चौथे की, यहाँ तक कि उसके भाई भी दुनिया से जा चुका है, कैसे ये लोगों के दिल जोड़े थे, किस तरह लोगों को आपस में मिलाया था, मेरे ईमानी भाइयों, लोगों का एक फलसफा है, और मैं आज ही अपने दोस्त से अपने साथियों से बात कर रहा था, बदकिस्मती है
हम पहले एक तसव्वुर बनाते हैं, पहले हम उसको अपने जहनों में सजाते हैं, अखबारात पढ़ते हैं, दूसरी चीजें पढ़ते हैं, लोगों की सोचें देखते हैं, लोगों की बातें सुनते हैं, उसके बाद उसका एक चश्मा लगाते हैं, फिर उसको कुरान में तलाश करते हैं। अगर हमें वैसे ही मिलता है तो सुभान अल्लाह, अगर नहीं मिलता है तो फिर हम कुरान पाक को उसी सोच के तहत ढाल देते हैं, कुरान को ईमान नहीं बनाते हैं बल्कि उसको अपने पीछे रख करके उसी चश्मे से उसको देखते हैं। अगर कुरान से पूछिए, आज के लोग कहते हैं पैसा बांटो और दिलों को जोड़ दो, और मेरे हम वतन खुला पैसा बांट रहे हैं लोगों को जोड़ने के लिए, दिल जोड़ देंगे। अल्लाह कह रहा है, अल्लाह परवरदिगार आलम कह रहा है, लवन सत्ता माफिल अर्द जमीअन मा अल्लफ्त बैन कुलूबहिम वलकिन अल्लाह अल्लफ बैनहुम। ए मुहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, लोग इतने बच चुके थे, कबीलों की लड़ाई, गांव की लड़ाई, शहर की लड़ाई, जबान की लड़ाई, इलाके की लड़ाई, लवन सत्ता माफिल अर्द जमीअन, अगर दुनिया के सारे खजाने आपके पास होते और आप वो सारे के सारे खर्च कर देते, आप इनके दिलों को नहीं जोड़ सकते थे। वलाकिन्नल्लाह अल्लाह बैन कुलूबहिम, अल्लाह ने इनके दिलों को जोड़ा है। कैसे जोड़ा? फबिमा रहमतिन मिनल्लाह लिंत लहुम वलौ कुंत फज्जन गलीज़ल क़ल्बि लंफज्जु मिन हौलिक फ़ाफ़ु अन्हुम वस्तग़फिर लहुम वशावरहुम फिल अम्र फ़इज़ा अज़मता फ़तवक्कल अलल्लाह। फबिमा रहमतिन मिनल्लाह, ये अल्लाह का काम है, ये अल्लाह की मेहरबानी है, ये अल्लाह का रहम है। लिंत लहुम, अल्लाह ने आपको इनके लिए नरम किया है, कितना नरम किया है, कायनात इसके लिए सोच नहीं सकती, कायनात इसके लिए तसव्वुर नहीं कर सकती। वो कितने नरम थे, अल्लाहु अकबर, वो कितने नरम थे, उनको तो हम सोच ही नहीं सकते। उनके साथ चलने वाले, जिनकी तारीफ अभी आपने नौजवान से सुनी, तराहुम रुकअन सज्जदा यब्तगून फज़लन मिन रब्बिहिम वरिज़वाना, तुम जब भी उनको देखते हो, कोई सजदे में मिलता है, कोई रुकू में मिलता है, तराहुम रुकअन सज्जदा, क्यों सजदा करते हैं, क्यों रुकू करते हैं, यब्तगून फज़लन मिन रब्बिहिम वरिज़वाना, सिर्फ अपने रब की रजा तलाश करते हैं, सिर्फ अपने रब की खुशनूदी तलाश करते हैं। सीमाहुम फी वुजूहिहिम मिन अथर सुजूद, उनके चेहरों पर, उनके पेशानियों के ऊपर तुम सजदों के आसार देखोगे, उनके चेहरे सजदों की वजह से नूरानी होंगे, ये उनकी पहचान होगी। उनके सहाबा की बात बताऊं, अल्लाह ने उनका दिल कितना नरम किया था। अल्लाहु अकबर, आज की तहजीब है, आज की तहजीब की देन है कि एक लिफाम इलाके में मशरक में किसी का गला काटा, मैंने और आपने देखा कि उसी की बिरादरी का इंसान, उसी की कौम का इंसान हमारे पड़ोस में बसता था, हमने कहा चलो हम इसका गला काट देते हैं। एक उधर पागल हुआ, उसने किसी की गाड़ी को आग लगाई, हमने कहा हम भी पागल हो जाते हैं, हम इसकी गाड़ी को आग लगाते हैं। अल्लाहु अकबर, ये खुदैब है, धोखा दे करके लाए हैं मक्का के लोग। कहा रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से कि हमारे सारे लोग ईमान ला चुके हैं, सिर्फ वहां पर अब लोगों को दीन को सिखाने की जरूरत है, आप 10 मुंतखब लोग भेज दीजिए ताकि वो उनको दीन सिखाएं। इन धोखेबाजों ने, इन फ्रॉडियों ने उनके साथ क्या किया, उनमें से 7 को कत्ल कर दिया, 2 को और पकड़कर फांसी दे दिया, तीसरे को सुबह फांसी देनी है। रात का वाकया सुनाता हूं, और ये वाकया इसलिए भी सुनना जरूरी है, हाय बदकिस्मती, हम नहीं कुरान को इमाम बनाते हैं, हम नहीं दुनिया को सिखाते हैं कि हमारे नबी ने कहा था, अल्लाह ने उनके लिए कहा, नून वल कलम वमा यस्तुरून मा अंत बिनिअमति रब्बिका बिमजनून व इन्नका लअला खुलुकिन अज़ीम फसतुबसिरु व युबसिरून बिअय्युकुमुल मफ्तून। नून वल कलम वमा यस्तुरून, दुनिया भर की तारीख लिखने वाले इंसान हों, जिन्नात हों, फरिश्ते हों, सारे के सारे गवाही देते हैं, सारी दुनिया पागल है। मा अंत बिनिअमति रब्बिका बिमजनून, आप अपने रब के करम से मजनून नहीं है। जो आपको दीवाना कहते हैं, जो आपको पागल कहते हैं, वो यकीनन पागल है। क्यों? वही नकल आला खुलुकिन अज़ीम, इसलिए कि दीवाने अखलाक के किसी मेयार पर नहीं होते, दीवानों के पास कोई करैक्टर नहीं होता, दीवानों के पास कोई किरदार नाम की चीज नहीं होती। वही नकल आला खुलुकिन अज़ीम, आप तो एक जबरदस्त अखलाक लेकर आए हैं। फसतुब सिरु वयुब सिरून, इंतजार करो थोड़ा सा, अनकरीब बादल हटेंगे, अनकरीब धुआं छटेगा,
قریب روشنی نمودار ہوگی. فَسَتُبْصِرُ وَيُبْصِرُونَ, آپ بھی دیکھ لیں گے یہ بھی دیکھ لیں گے. اخلاق کے اوپر کون تھا, جو بد اخلاقی پر تھا اس کا سورج ڈوب جائے گا, اس کے باوجود کہ اس کی تحریک کے ماننے والے لوگ ہوں گے, سب کچھ ہوگا, اور وہ کہیں گے کہ آپ کی اولاد میں سے کوئی زندہ نہیں رہا, آپ کا کوئی چراغ نہیں جلائے گا. لیکن قرآن نے کہا نہیں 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 نہیں, اِنَّا آتَيْنَاكَ الْكَوْثَرَ فَصَلِّ لِرَبِّكَ وَانْحَرْ اِنَّ شَانِيَكَ هُوَ الْأَبْتَرُ اِنَّ شَانِيَكَ هُوَ الْأَبْتَرُ. ان میں سے کسی کا نام لینے والا کوئی نہیں ہوگا, عُتْبَى کا نام کوئی نہیں لے گا, شیبہ کا نام کوئی نہیں لے گا, ولید کا کام کوئی نہیں لے گا. اور آپ فرمایا وَرَفَعْنَا عَلَيْكَ ذِكْرَكَ, آپ کا تو ہم نے نام اونچا کر دیا, اور جس کا نام ہم اونچا کر دیں اس کے پیچھے اس کے اولاد کا نام اونچا کرنے کے لیے کوئی ضرورت نہیں, وہ کسی کا محتاج نہیں ہوتا. آپ تو اخلاق پر ہیں, آپ کے اخلاق کیسے تھے؟ اب میرا وہ موضوع نہیں ہے, ورنہ میں ادھر آتا اور آپ کو بتاتا کہ مکہ فتح ہوا, یہ وہی مکہ ہے جس سے کل تک رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کو نکالا. اور کیسے نکالا؟ دنیا کی تاریخ غلط ہو سکتی ہے لیکن قرآن کی تاریخ وہ ہے جس کو میں نہیں آپ نہیں بلکہ دنیا کے جھوٹے مانتے ہیں. آج جھوٹے ماننے پر مجبور ہو گئے, سچ نے ان کو گھٹنے ٹیکنے پر مجبور کر دیا. وہ بھی کہتے ہیں کہ قرآن سے سچی کوئی تاریخ نہیں ہو سکتی ہے, قرآن تاریخ بیان کرتا ہے اس رات کی جب آپ مکہ چھوڑ کر جا رہے ہیں. اِذْ يَمْكُرُ بِكَ الَّذِينَ كَفَرُوا لِيُثْبِتُوكَ اَوْ يَقْتُلُوكَ اَوْ يُخْرِجُوكَ. مکہ کے ذرے بھی, مکہ کے سنگریزے بھی سر اٹھا اٹھا کر کے دیکھ رہے ہیں. آج جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جن کے لیے کل تک یہ پلان بنایا گیا تھا, آج وہ فاتحانہ مکہ میں داخل ہو رہے ہیں. مکہ والے انتظار میں ہیں کہ اب ہمارے ساتھ کیا سلوک ہوگا. اور مکہ کی وہ خاتون جس کو کہنا چاہیے کہ عورت نہیں بلکہ اس کے اندر نہ معلوم کس کا دل تھا, وہ بھی آنکھیں پھاڑ پھاڑ کر کے دیکھتی ہے کہ آج رات کو انٹرپول کو کس کا نام دیا جا رہا ہے, کس کس کا سولی پر چڑھانے کے لیے فیصلے ہو رہے ہیں. لیکن جب اس کا سیکٹری اس کو آ کر کہتا ہے وہ تیرا ناش ہو جائے جن لوگوں کے لیے تیری یہ سوچ ہے, وہ خانہ کعبہ کے دیوار کو پکڑ پکڑ کر, اس کے پردے کو پکڑ پکڑ کر, اپنے سر زمین پر رکھ کر کے اللہ سے مانگ رہے ہیں, اے اللہ ان کو سمجھ عطا فرما, اے اللہ ان کو عقل عطا فرما, اے اللہ ان کو ہدایت نصیب فرما. اس لیے کہ اگر یہ سارے جہنم میں چلے جائیں ہمیں اس سے کوئی فائدہ نہیں ہوگا, اگر ان کو تیرا دین نصیب ہوگا اور یہ ہمارے ساتھ جنت میں جائیں گے تو اس میں ہمارا بھی بھلا ہے ان کا بھی بھلا ہے. پھر اللہ اس کا دل موم کرتا ہے, اور کیسے موم کرتا ہے؟ اس کے الفاظ سونے کے پانی سے نہیں بلکہ اس سے برتن اگر کوئی پانی ہوتا اس سے لکھے جاتے. اس نے صبح کو آ کر کے رپورٹ دی, اس نے عرض کیا کل کو جو سورج ڈوبا تھا اس میں آپ سے زیادہ مجھے کسی سے نفرت نہیں تھی, لیکن آج کا جو سورج طلوع ہوا تو آپ سے زیادہ کسی سے محبت بھی نہیں. آپ کے اخلاق کی بات ہی کیا, میں کہہ رہا ہوں آپ کے ساتھی جن کی تعریف قرآن نے بیان کی, اشداؤن علی الکفار رحماؤ بینہم, لیکن اشداؤن علی الکفار اس میں بھی ان کا اصول ہے, ان کا نظام ہے, ان کا ضابطہ ہے, ان کے پاس اخلاق ہے. یہ ایک آدمی صبح کو پھانسی دینی ہے, رات کو حضرت خبیب رضی اللہ تعالیٰ صفائی کے لیے اس طرح مانگتے ہیں, اچانک ایک خاتون کا بیٹا کھیلتا کھیلتا ان کے اس کمرے میں پہنچ جاتا ہے جہاں وہ گرفتار ہیں, اور کھیلتے کھیلتے ان کی گود پر بیٹھ جاتا ہے. جب بچے کی ماں دیکھتی ہے ماں کی ممتا جاگ اٹھتی ہے, وہ غش کا کر کے زمین پر گرتی ہے کہ جس کے نو ساتھیوں کو دھوکہ دے کر مارا گیا اور جس کو صبح کو پھانسی لگنا ہے, جب وہ اس بچے کو دیکھے گا تو آج تو اس کا گلا محفوظ نہیں رہ سکتا ہے. لیکن حضرت خبیب رضی اللہ تعالیٰ قربان جائیں کیا اخلاق کی تعلیم دے گئے انسانوں کو. فرمایا بے وقوفو, او مکہ والو, او احم کو, تم نے ہمارے نبی کو سمجھا کیا ہے؟ تم نے ہمارے حبیب کو کیا سمجھا ہے؟ کیا ہم تمہارے جیسے ہو سکتے ہیں؟ ہمارے نبی نے تو ہم سے فرمایا عین میدان جنگ میں جب تم پر حملہ ہو جائے اور میدان کارزار گرم ہو جائے, فرمایا اس وقت میں بھی کسی بچے پر نہیں ہاتھ اٹھانا, کسی عورت پر ہاتھ نہیں اٹھانا, اور غزوہ احد اس کے لیے گواہ موجود ہے, کسی بوڑھے پر ہاتھ نہیں اٹھانا. اور لوگ کہتے ہیں کہ مذہبی لوگوں کی جنگ ہے, فرمایا اگر کوئی پوجا پاٹھ کے لیے کسی عبادت خانے کے اندر گھس جائے تو اس کو نہیں چھیڑنا کہ میں اس بچے کو قتل کر سکتا ہوں. ہم تو دنیا کو امن کا, ہم تو دنیا کو صلح کا پیغام دینے کے لیے آئے ہیں, کیا تم ہم سے یہ توقع رکھتے ہیں؟ کچھ تو عقل سے کام لو. ہائے ہائے میرے ایمانی بھائیوں, کیا چاہیے صحابہ؟
وہ تو اسے دور ہو جائیں گے, لیکن آپ جوانوں کا مجمع, آپ ایمان والوں کا مجمع, دل چاہتا ہے آج لوگ آنکھیں پھاڑ پھاڑ کر کے دیکھ رہے ہیں, کہاں گئے وہ ایمان والے جن کی تعریف قرآن نے کی تھی, عباد الرحمن الذین یمشون علی الارض ہونا واذا خاطبهم الجاہلون قالوا سلاما یبیتون لربهم سجدا وقیاما. وہ جن کی رات یبیتون پوری کی پوری رات گزرتی ہے سجدا وقیاما, یا سجدے میں گزرتی ہے یا قیام میں گزرتی ہے, تتجافى جنوبهم عن المضاجع يدعون ربهم خوفا وطمعا, جن کے پہلو بستر سے نہیں لگ سکتے ہیں, بستر سے جو دور رہتے ہیں, اور کس چیز نے ان کے پہلو بستر سے دور کیا؟ فرمایا اس چیز نے کہ لوگ دنیا کے اندر مگن ہیں, لوگوں کو کچھ پتا نہیں آگے کون سا حال ہونے والا ہے, آگے کیسی زندگی آنے والی ہے, وہ تو صرف ظاہری دنیا کو جانتے ہیں, یعلمون ظاہر الحیات الدنیا وهم عن الآخرة هم غافلون, وہ دنیا کی ظاہری باتوں کو اوپر اوپر کی باتوں کو جانتے ہیں, وهم عن الآخرة هم غافلون, آگے کیا ہونے والا ہے ان کو کوئی پتا نہیں ہے, تریدون زینة الحیاۃ الدنیا, بس دنیا کی رونق چاہیے, دنیا کی تیز تیز چاہیے, لب من الحیاۃ الدنیا کچھ نہیں چاہتے ہیں, بس دنیا کی زینت چاہیے, ذلک مبلغهم من العلم. ہائے بدقسمتی, کیا یونیورسٹی اسی کے لیے بنی, کالج اسی کے لیے بنے, کیا اسکول اسی کے لیے بنے؟ لم یرید الا الحیاۃ الدنیا, کچھ نہیں چاہتے ہیں, بس دنیا بس دنیا بس دنیا. ارے کیا ہو گیا تم کو؟ وما اوتیتم من حیاۃ الدنیا فمتاع, وما اوتیتم جو تم کو دیا جا رہا ہے وہ دنیا کی چند زندگی کا سامان ہے, چند دنوں کا سامان ہے, تھوڑے دنوں کا سامان ہے. وما عند اللہ خیر وابقا, اور جو اللہ کے پاس ہے وہ باقی رہنے والا ہے, وہ نہ مٹنے والا ہے. آج لوگ تلاش کر رہے ہیں کہ وہ لوگ کہاں چلے گئے, وہ ایمان والے کہاں ہیں, اس کی صفت قرآن نے یہ بیان کی ہے. اور میرے ساتھی, میرے ہم سفر, ناراض نہ ہوں, آج تو ہر پارٹی کا یہ حال ہے, کلو حزب بما لدیہم فرحون, لیکن جب ان کو یہ تلاش کیا جائے ان کے بیچ میں کہ جن کی تعریف قرآن نے بیان کی, ان المتقین فی جنات وعیون, ان المتقین فی ظلال وعیون, وہ جو جنت میں ہوں گے باغات میں ہوں گے وہ کیسے تھے, کانو قلیلا من اللیل ما یہجعون, ان کو راتوں کو نیند نہیں آتی تھی, لوگ مت سوتے تھے, وہ اٹھ کر روتے تھے. اور وہ کیوں روتے تھے؟ اس لیے کہ ان کے آقا روئے تھے, جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم روئے تھے. وہ کتنا روئے تھے, اللہ اکبر, رب کو ان کے رونے پر ترسایا, رب نے کہا کہ ایسا لگتا ہے تذہب نفسک علیہم حسرات, ایسا لگتا ہے کہ آپ اپنے آپ کو ان کے پیچھے بھلا دیں گے کہ یہ جہنم میں کیوں جا رہے ہیں, آپ اتنا روتے ہیں. یا ایھا المزمل قم اللیل الا قلیلا نصفہ او انقص منہ قلیلا اور زد علیہ ورتل القرآن ترتیلا. میرے ایمانی بھائیوں, آج لوگ ترستے اس کے لیے, کہاں ہیں وہ لوگ, کدھر ہیں وہ لوگ جن کی صفات قرآن نے یہ بیان کی؟ آئے آئے, کہنے کے لیے سب کے سب عاشق رسول, کہنے کے لیے سب کے سب جان دینے کے لیے تیار, اور بے شک جان دینے کے لیے تیار بھی ہیں, لیکن افسوس, آپ ناراض نہ ہوں, میرے دل کی بات ہے, اس لیے کیا دیتا ہوں. میرے ایمانی بھائیوں, میرا اس پر ایمان ہے, کائنات میں اللہ نے سب سے اچھی صورت اپنے حبیب کو عطا فرمائی, سب سے اچھی سیرت اپنے حبیب کو عطا فرمائی, سب سے اچھی سوچ اپنے حبیب کو عطا فرمائی. پھر اگر کوئی ان کی صورت سے اتفاق نہ کرے, اگر کوئی ان کی سیرت سے اتفاق نہ کرے, اگر کوئی ان کی گھریلو زندگی سے اتفاق نہ کرے, اگر کوئی ان کی بیرون خانہ زندگی سے اتفاق نہ کرے, اور وہ پھر کہے کہ میں عاشق رسول ہوں, اس کو کیسے مان لیا جائے عاشق رسول؟ یہ تھے عاشق رسول, حضرت خبیب رضی اللہ تعالیٰ صبح کو سوری چڑھائے جانے لگا, ایک لمبا قصیدہ کہا, اب موقع نہیں ہے, مخاطب کیا مکہ والوں کو کہ مکہ والے ارد گرد جمع ہیں, آج میری وفا کا امتحان لینا چاہتے ہیں کہ میں کیسے جان دیتا ہوں. قریب آتا ہے ابو سفیان, آ کر کے کہتا ہے کہ کیا تو یہ برداشت کرتا ہے کہ ہم تجھے چھوڑ دیں اور تم اپنے بیوی بچوں میں آرام سے رہے, اور تیری جگہ جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو پکڑ کر لایا جائے اور ان کو تیری جگہ سولی چڑھایا جائے, کیا تو اس کو برداشت کر لیتا ہے, کیا تو اس کو مان لے گا؟ اس نے ہنس کر کے کہا, قسم ہے اس خدا کی جس کے قبضے میں میری جان ہے, جس نے مجھے ایمان کی دولت عطا فرمائی, جس نے مجھے یہ نعمت عطا
عطا فرمائی. تم سمجھتے ہو کہ میں موت کے ڈر سے رو رہا ہوں, تم سمجھتے ہو کہ مجھے بیوی بچے یاد آ رہے ہیں, فرمایا کچھ نہیں یاد آ رہا ہے, بس ایک ڈر ہے کہ اللہ کو میرا عمل پسند آتا ہے کہ نہیں آتا ہے, مجھے بس اس کا ڈر ہے. مجھے تو یہ بھی برداشت نہیں ہے کہ میں یہاں پر رہوں اور مجھے چھوڑ دیا جائے اور مجھے اپنے بیوی بچوں کے اندر دنیا کی تمام نعمتیں دی جائیں اور میرے آقا جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم مدینہ میں رہیں اور ان کو ایک کانٹا بھی چبھ جائے. اوہو, ابو سفیان غصہ ہوا, ان کا پھندا کھینچا جانے والا تھا. ابو سفیان نے کہا اس کا چہرہ کعبے کی طرف ہے, اس کا چہرہ قبلے کی طرف ہے, اس کا چہرہ قبلہ کی طرف ہو, مرتے وقت میں اس کا چہرہ کعبہ کی طرف ہو, یہ ہمیں برداشت نہیں ہے, اس کو ادھر پھیر دو. عجیب شعر کہا, ولستو والی حین اقتل مسلمن, ولستو والی حین اقتل مسلمن على اي جنب كان في الله مسرعي لله المشرق والمغرب لله المشرق والمغرب فاينما تولوا فثم وجه الله. کہا جدھر میرا چہرہ جائے گا ادھر ہی میرا رب ہوگا. لستو والی حین اقتل مسلمن, مجھے کوئی پرواہ نہیں ہے, جب مجھے ایمان نصیب ہے اور ایمان کی حالت میں اس کے راستے میں جان دے رہا ہوں. على اي جنب كان في الله مسرعي, کہ میں ادھر گروں یا ادھر گروں, میرے چہرے کو تم ادھر موڑو یا ادھر موڑو. اور پھر عجیب بات کہی, وہی کل فی ذات الہ, وہی کل فی ذات الہ یبارک فی کل شلب الممزعی, اگر یہ سب کچھ اللہ کے لیے تھا اور میرا اللہ مجھ سے راضی ہے تو میرے ایک ایک اعضا کے اندر برکت بھر دے گا. میرے ایمانی بھائیوں, مجھے لگتا ہے شاید میرا وقت ہو گیا, میں واپس آتا ہوں. آپ کو یہ کہنا چاہتا تھا, کون سی چیز تھی جس نے دلوں کو نرم کیا تھا, کون سی چیز تھی جس نے انسانوں کو جوڑا تھا, کون سی چیز تھی جس نے پیار اور محبت کی دعوت دی تھی اور لوگوں کے دلوں سے درندگی نکالی تھی, کون سی چیز تھی؟ میرے ایمانی بھائیوں, جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی طلب تھی, اور وہ طلب کیسی تھی؟ ہائے ہائے, اس طلب کے اوپر رب کو ترس آتا تھا اور اس کے اوپر لعلک باخع نفسک علی آثارہم ان لم یؤمنوا بھذا الحدیث اسفا. پیارے, ایسا لگتا ہے کہ آپ تو ان کے پیچھے جان ہی دے دیں گے. اور اس کے بعد اللہ کا کلام تھا, اللہ کا قرآن تھا. کیا قرآن تھا! اللہ اکبر, اللہ اکبر. وقت نہیں ہے, بتاتا کون سی چیز تھی قرآن کے اندر جو لوگوں کو کھینچتی تھی, جو لوگوں کو مجبور کرتی تھی. ما کان ھذا القرآن ان یفترى من دون اللہ ولکن تصدیق الذی بین یدی وتفصیل الکتاب لا ریب فیہ من رب العالمین. فرمایا, اگر کوئی پوچھے کہ سورج ہے تو کیا دلیل چاہیے اس کے لیے کہ سورج ہے, اس کو کہیں گے آنکھیں پھاڑ کر کے دیکھ, وہ سورج تجھے نظر آ رہا ہے. ما کان ھذا القرآن ان یفترى من دون اللہ ولکن تصدیق الذی بین یدی وتفصیل الکتاب. فرمایا, یہ قرآن ایسا ہو ہی نہیں سکتا ہے, اس کا ایک ایک لفظ, اس کا ایک ایک جملہ, اس کی ایک ایک آیت, اس کا ایک ایک کلمہ, اس کی ایک ایک سورت, اس کی ایک ایک آیت گواہی دے رہی ہے کہ اللہ کا کلام ہے, کوئی اس کو بنا ہی نہیں سکتا. ولیکن تصدیق الذی بین یدیہ وتفصیل الکتاب لا ریب فیہ من رب العالمین. یہ اللہ کا کلام ہے, اللہ کی طرف سے اتارا ہوا ہے, تبھی تو یہ دلوں کے تاروں کو ہلاتا ہے, کبھی تو یہ دلوں کو ہلاتا ہے, جھماتا ہے, جھنجھوڑتا ہے اور پھر ایک پلیٹ فارم پر لا کر کے کھڑا کر دیتا ہے. ما کنت بجانب الطور, ما کنت بجانب الغربی, وما کنت ساویا فی اہل مدین, وما کنت ساویا فی اہل مدین تتلو علیہم آیاتنا وتتلو علیہم آیاتنا. میرے پیارے, آپ نے طور کا واقعہ بیان کیا, آپ نے حضرت موسیٰ علیہ السلام کو جو اللہ کی ملاقات ہوئی اس کو بیان کیا قرآن کے انداز میں. ما کنت ساویا فی اہل مدین, آپ مدین والوں میں موجود نہیں تھے, مگر اللہ کا قرآن ہے, اللہ نے نازل کیا ہے, یہ اس بات کی تصدیق ہے, اس بات کے لیے کافی ہے کہ اللہ کا کلام ہے, ورنہ آپ کو کیسے پتا چلا؟ ذالک من انباء الغیب نوحیہا الیک, یہ تو پوشیدہ باتیں تھی, کوئی نہیں جانتا تھا, پھر یہ آپ کو کیسے معلوم ہوئی؟ ولیکن تصدیق الذی بین یدیہ وتفصیل الکتاب, اس لیے معلوم ہوئی. ولیکننا کنا مرسلین, اس لیے کہ ہم آپ کو رسول بنانے والے تھے, ہم آپ کو نبی بنانے والے ہیں,
تب ہی تو آپ کو معلوم ہوئی اللہ اکبر. قرآن نے کس طرح کھینچا صحابہ میں, آپ نے حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا نام بار بار پڑھا ہوگا, اور یہ بھی آپ نے سنا ہوگا کہ قرآن پاک مکہ کے مشرکین کے دلوں کو کھینچتا تھا. وہ آپس میں مشورہ کرتے تھے کہ قرآن کو نہیں سنیں گے. حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ مکہ چھوڑ کر جانے لگے, مکہ والوں نے کہا کہ ایک مرتبہ واپس آؤ, ان کو پناہ دی گئی. لمبا واقعہ ہے, انہوں نے اللہ کا قرآن پڑھنا شروع کیا ایک چبوترے کے اوپر بیٹھ کر کے. اور آج ہائے ہائے, کاش کہ ہمارے دلوں میں یہ بات اترے, کاش کہ ہمارے دلوں کی گہرائیوں میں یہ بات اترے. قرآن کیسی کتاب ہے, کیسی کتاب ہے. اللہ کہتا ہے میدان کارزار گرم ہو جائے اور پھر تم سے کوئی دشمن کہے کہ ایک مرتبہ مجھے اللہ کا کلام سناؤ, فرمایا اس وقت بھی تم پر فرض ہے کہ تم اللہ کا کلام سناؤ. اگر تمہیں ترجمہ نہیں بھی آتا ہے تو اس کے الفاظ بھی اس پر اثر کریں گے. مجھے دین کی دعوت دینے والے ایک ایمان والے نے بتایا کہ ہم انڈونیشیا میں گئے, ہم نے ایک جگہ غیروں کو ایمان کی دعوت دی, انہوں نے ہم سے بحث کی, ہم سے مناظرہ کیا. ہم نے کہا آخری بات کرتے ہیں, جو تمہارے پاس کتاب ہے اس کو تم پڑھو, جو ہمارے پاس کتاب ہوگی اس کو ہم پڑھیں گے, اور پھر عوام کو چھوڑ دیتے ہیں کہ اس کے اوپر اثر کس کا مرتب ہوتا ہے. اللہ کے کلام کا اثر مرتب ہوا, اس نے کہا پورے کے پورے مجمع کو ایمان نصیب ہو گیا. مکہ کے مشرکین آپس میں تبلیغ کرتے تھے کہ اس قرآن کو نہ سنو, لیکن مجبور ہوتے تھے. راتوں کو نیند نہیں آتی تھی, سوتے نہیں تھے, چپکے چپکے جاتے تھے. ایک واقعہ سناتا ہوں, رات کو سب مجبور ہوئے, اٹھے, ہر ایک نے سوچا وہ نہیں گیا ہوگا میں جاتا ہوں, وہ نہیں گیا ہوگا میں جاتا ہوں, میں جاتا ہوں. آخر سارے کے سارے اکٹھے ہو گئے, میرے اور آپ کیا آتا جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تلاوت فرما رہے تھے, والنجم اذا ہوا ما ضل صاحبکم وما غوا وما ينطق عن الهوى ان هو الا وحي يوحى. وہ اس کے اندر اتنے مگن ہوئے, اتنے مگن ہوئے, اتنے مگن ہوئے کہ جب آخری آیت پر میرے آقا پہنچے اور آپ نے سجدہ فرمایا تو مکہ کے مشرک جو قرآن کو نہیں مانتے تھے, قرآن کی صداقت کو نہیں مانتے تھے, قرآن کے سچا ہونے کو نہیں مانتے تھے, وہ سب کے سب بھی سجدے میں گر گئے, حالانکہ وہ قرآن کو سچا نہیں مانتے تھے. کون سی چیز تھی جو ان کو کھینچتی تھی؟ میرے ایمانی بھائیو, قرآن ان کو کھینچتا تھا. حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ بھی ایک دن چھپ کر کے سننے لگے کہ دیکھتا ہوں پڑھتے کیا ہیں. میرے آقا پڑھ رہے تھے الحاقہ بالحاقہ وما ادراک ما الحاقہ کذب ثمود وعاد بالقارعہ, ایسے پوری سورت پڑھتے چلے گئے, پڑھتے چلے گئے. حضرت عمر کی زبان سے عجیب لفظ نکلا, انہوں نے کہا ما اشعر هذا الرجل, ارے کتنا بڑا شاعر ہے. اللہ اکبر, میں نے بڑے بڑے شاعروں کو سنا لیکن یہ کیسے سب کیے ہوئے جملے, کیسے ترتیب لگائے ہوئے الفاظ, نہ یہ شعر لگتا ہے نہ کوئی مصرع لگتا ہے, لیکن یہ دلوں کے تاروں کو ہلاتا ہے, دلوں کے تاروں کو کھینچتا ہے. دوسرا رکو شروع ہو گیا, فلا اقسم بما تبصرون وما لا تبصرون انه لقول رسول کریم وما هو بقول شاعر قليلا ما تؤمنون. جو چیزیں تمہیں دکھائی دیتی ہیں ان کی بھی, اور جو تمہیں نہیں دکھائی دیتے ان کی بھی, ان سب کی قسم کھا کر کے کہتا ہوں وما هو بقول شاعر, یہ شاعر کا کلام نہیں ہو سکتا ہے, یہ شاعری نہیں ہے. تم اس کو شاعری کہتے ہو, ارے کچھ تو انصاف کرو. شاعر کس کو کہتے ہیں؟ شاعر وہ ہوتے ہیں ان کے پیچھے جو چلتے ہیں, وہ سرکھرے ہوتے ہیں, وہ پاگل لوگ ہوتے ہیں. اور تمہیں بتاؤں کہ شاعر کس کو کہتے ہیں, کیسا شاعر؟ اللہ اکبر, قرآن پاک نے اس کا آخری تعارف کرایا, آخری تعارف کرایا, ہم یقولون ما لا يفعلون. شاعر ان کو کہتے ہیں جو کہتے تو بہت کچھ ہیں, اگر ان کے شعر پڑھو تو ایسا لگتا ہے کہ رستم اعظم ہیں, لیکن قریب جاؤ تو ایسا لگتا ہے کہ بزدل اعظم. شاعری ان کو کہتے ہیں, فرمایا اس کو شاعری کہتے ہو؟ ہم یقولون ما لا يفعلون, وہ کہتے ہیں جو کرتے نہیں ہیں, اور یہاں وہ کہا نہیں جا رہا ہے جو کیا نہیں جا رہا ہے, پہلے خود کیا جا رہا ہے پھر کہا جا رہا ہے. قربان جائیں, حکم آیا, اے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم, اللہ کو جن کے دلوں میں ایمان ہے ان کی عزتوں سے محبت ہے, اللہ کو ان کی عزتیں پیاری ہیں, ان سے کہیے کہ تم اپنی عزتوں کی حفاظت کرتے ہوئے باہر نکلو, اپنے چہروں کو چھپاتے ہوئے باہر نکلو, پردہ کرتے ہوئے باہر نکلو. لیکن قرآن نے انداز کیسا اپنایا, یا ایھا النبی قل لازواجک وبناتک ونساء المؤمنین, یا ایھا النبی قل لازواجک, اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اپنے
اپنی بیویوں سے کہیے وہ بناتی کا، اور اپنی بیٹیوں سے کہیے وہ نساء المومنین، اور تیسرے نمبر پر باقی ایمان والیوں کو کہیے، پہلے آپ فاطمہ سے کہیے، پہلے آپ زینب سے کہیے، پہلے آپ عائشہ سے کہیے، پہلے آپ سودا سے کہیے، پہلے آپ خدیجۃ الکبرا سے کہیے وہ نساء المومنین، اور اس کے بعد سارے ایمان والوں کی بیٹیوں کو کہیے گا یدنین علیہن من جلابی بہن، کہ وہ اپنے چہروں کے اوپر کپڑا ڈال کر کے نکلیں، اور میں اور آپ 1400 سال سے شاید یوں ہی بے وقوف بن رہے ہوں گے، سارے نہیں کہہ رہا ہوں، عام جو ہماری حالت ہے، میری بھی وہی حالت، آپ کی بھی وہی حالت، ہم سوچتے ہیں کہ برقع کس لیے ہے، پردہ کس لیے ہے، دل کے آئینے کو ٹٹول کر بتاؤ، سب یہی سمجھتے ہیں اس لیے ہے کہ تاکہ عورت کا چہرہ نہیں پہچانا جائے، لیکن قرآن اس کے خلاف کہہ رہا ہے۔ دوستو یہ سچ بات ہے کہ نہیں ہے؟ ہم سمجھتے ہیں کہ برقع کس لیے ہے، پردہ کس لیے ہے، تاکہ پہچان نہ ہو بوڑھی ہے جوان ہے کیسی عورت جا رہی ہے، یہی تو سمجھتے ہیں، بولو، ارے جواب دو، آپ اردو سمجھتے ہیں نہیں سمجھتے ہیں؟ سمجھتے ہیں تو جواب دیجیے نا، یہی سمجھتے ہیں نہیں سمجھتے؟ ارے جو سمجھتے ہیں وہ زور سے بولو، یہی سمجھتے ہیں؟ یہی سمجھتے ہیں نا، ہائے ہائے قرآن کہتا ہے نہیں، ذالک ادنا ان یعرفنا، فرمایا یہ اس لیے ہے کہ تمہاری آئیڈینٹیفائی کرانا چاہتا ہوں، تمہیں الگ امت بنایا ہے، تمہیں الگ رہنا ہے، تمہارا چہرہ دوسروں کے چہروں سے الگ ہونا چاہیے، تمہارا لباس دوسروں کے لباس سے الگ ہونا چاہیے، تمہاری بیٹیوں کا، تمہاری بیویوں کا، تمہاری ماؤں کا لباس وہ ہونا چاہیے کہ دور سے دیکھنے والے کو پتا چل جائے کہ یہ کسی ایمان والے کی بیٹی جا رہی ہے، کسی شریف کی بیٹی جا رہی ہے، کسی بدماش کی نہیں جا رہی ہے، کسی خدا فراموش کی نہیں جا رہی ہے۔ قرآن کہتا ہے ذالک ادنا ان یعرفنا، ذالک ادنا ان یعرفنا، یہ حکم اس لیے دیا جا رہا ہے ان یعرفنا، تاکہ وہ پہچانی جائیں۔ عرض کیا گیا اگر پہچانی جائیں گی کیا فائدہ ہوگا؟ فرمایا یہ فائدہ ہوگا فلا یؤذینا، پھر ان کو کوئی ستا نہیں سکے گا، کیوں؟ اگر ان کی آئیڈینٹیفائی ہو گئی، اگر وہ پہچانی گئی، پھر اگر اس نے ان کو کسی نے ستایا، اس نے پوری ملت کو للکارا، اس نے پوری ملت کی غیرت کو للکارا، اور بالکل ایسا ہوتا ہے آج سے 1400 سال پہلے جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے مکہ کے یہودیوں کے ساتھ ایک معاہدہ کیا کہ ہم تم بھائی بھائی بن کر رہیں گے، اگر تمہارے اوپر کوئی حملہ کرے گا ہم تمہارا دفاع کریں گے، اگر ہم پر کوئی اٹیک ہوا تو تم ہمارا دفاع کرو گے، لیکن وہ دل کے کالے تھے، اگرچہ ظاہر کے گورے تھے، وہ اندر سے مکار تھے، وہ فرادی تھے، ان کے ایک بدماش نے ایسا کیا کہ 12,500 ہماری ایک بہن کے کرتے کے ساتھ کانٹا بندا، اور اس کے پیچھے سے دھاگے کو ایسا کھینچا کہ اس کا کرتا اس طرح اوپر پورا اٹھ گیا، جس کی وجہ سے وہ سر سے لے کر پاؤں تک بہنا ہو گئی، اس کے اوپر ہم سب نے تاڑیاں بجائیں، ان نے آوازیں کسے، میرے اور آپ کے آقا جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، جنہوں نے مکہ کی گلیوں میں پتھر برداشت کیے، جنہوں نے مکہ کی گلیوں میں کانٹے برداشت کیے، جنہوں نے مکہ کے کالیوں کی، مکہ کے کافروں کی گالیاں برداشت کی، جنہوں نے طائف کے اندر پتھر کھانے برداشت کر لیے، لیکن یہ بات برداشت نہیں کی، آپ نے صحابہ سے موت پر بیعت لی، آپ نے فرمایا اگر اس کا بدلہ نہ لیا ہم آخری دم تک لڑیں گے جب تک اپنی اس ایمان والی کا بدلہ لیں گے، کیوں؟ اگر آج اس کا بدلہ نہیں لیا گیا تو قیامت تک کسی شریف زادی کی عزت محفوظ نہیں ہوگی، یہاں تک کہ وہ یہودی اس کے اوپر تیار ہو گئے کہ ہم سب کے سب مدینہ چھوڑ کر چلے جائیں، آپ نے فرمایا ہاں تم اسی کے مستحق ہو کہ مدینہ چھوڑ کر کے چلے جاؤ۔ میرے ایمانی بھائیوں میں یہ کہہ رہا تھا کہ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ انہوں نے کہا کہ یہ شاعر شعر ہے، قرآن نے کہا وما ہوا بقول شاعر، تو حضرت عمر کے دل میں آیا کہ کیا عجیب آدمی ہے، ما کان ھذا الرجل، یہ کتنا بڑا کاہن ہے، میں ادھر چھپ کر کے دل میں باتیں سوچتا ہوں، وہ ادھر سے جواب دے رہا ہے، اور اس کی تلاوت بھی دریا کی موج کی طرح، دریا کی روانی کی طرح بہتی جا رہی ہے۔ تو قرآن کا دوسرا جملہ آیا، دوسری آیت پڑھی، وما ہوا بقول کاہن، یہ کسی کاہن کا کلام بھی نہیں ہے۔ حضرت عمر کہتے ہیں کہ میرا دل اسی دن پسیج گیا تھا، اسی دن میں ڈوب گیا تھا کہ کوئی نہ کوئی تو راز ہے جو مجھے کھینچ رہا ہے، اور پھر جب بہن کے مارنے چلے تھے، جس وقت میں رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کو قتل کرنے چلے تھے، میرے ایمانی بھائیوں کیا چیز تھی؟ بس تلاوت تھی، تاہا ما انزلنا علیک القرآن،
القرآن لتشقى إلا تذكرة لمن يخشى تنزيلا ممن خلق الأرض والسماوات العلى بس یہاں تک تلاوت ہوئی تھی الرحمن على العرش استوى له ما في السماوات وما في الأرض وما بينهما وما تحت الثرى الله الله لا إله إلا هو وہ اللہ ہے زمین اس کی آسمان اس کا تحت الثرى تک اسی کا سارے کا سارا وہ جانتا ہے یعلم السر وما اخفى جو تمہارے دلوں میں خیال آتے ہیں وہ بھی جانتا ہے جو تم زبانوں سے بولتے ہو اس کو بھی جانتا ہے تو حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے دل کے اندر ہلچل آئی دل کے اندر ایک موج آئی دل کے اندر ایک طغیانی آئی بس جوش دیا اور ایمان کے بغیر رہ نہ سکی ارے حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی کیا بات کرتے ہو جبیر ابن مطعم ہے پوری مکی زندگی کے اندر ایمان نہیں لایا ہے اور ایسا اڑیل قسم کا آدمی تھا کہتا تھا کہ اگر گھر بار لٹانا پڑ گیا لٹا دوں گا مگر اس تحریک کو چلنے نہیں دوں گا مان کر نہیں دوں گا اتفاق سے مدینہ جاتا ہے اور آج دل کے اندر کچھ ایسے خیالات بھی ہیں کہ اگر سمجھ میں آ گیا تو آج مان لوں گا اللہ اکبر مکہ گیا اور قسمت نے ساتھ دے دیا قسمت کی بات ہے پتہ نہیں ہماری زبان آپ سمجھتے ہیں یا نہیں سمجھتے میرے پیر محمد قسمت آندے کسی شمع دے کسی پتنگ سی یہ قسمت کی بات ہے قسمت نے ساتھ دیا جب مدینہ پہنچے تو میرے اور آپ کے آقا جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم مغرب کی نماز پڑھا رہے ہیں ہائے ہائے آقا تلاوت فرما رہے ہیں والطور وكتاب مستور في رق منشور والبيت المعمور والسقف المرفوع والبحر المسجور والسقف المرفوع والبحر المسجور ان عذاب ربك لواقع اللہ اکبر فرماتے ہیں کہ جب اس آیت پر پہنچے تو قرآن کی یہ موت یہ دریا یہ روانی یہ طغیانی والطور وكتاب مستور في رق منشور میرے دل کو ایسے کھینچ رہا تھا مجھے گھسیٹ رہا تھا اور مجھے ایسے نظر آ رہا تھا کہ میرے پاؤں زمین پر نہیں ہیں بلکہ میں زمین اور آسمان کے بیچ میں لٹکا ہوا چل رہا ہوں ایسا مجھے لگ رہا تھا لیکن جب آپ دوسرے رکوع پر پہنچے ہم خلقوا من غیر شیء ہم هم الخالقون ہم خلق السماوات والارض بل لا یوقنون ہم عندهم الغیب ہم عندهم الغیب ہم خلقوا من غیر شیء ارے تم بغیر پیدا کرنے والے کے پیدا ہو گئے کیا خود بخود زمین میں آ گئے کیا خود بخود پیدا ہو گئے ہم خلقوا من غیر شیء ہم هم الخالقون یا تم خود اپنے پیدا کرنے والے ہو تو میرے زمین نے مجھے میرے ضمیر نے مجھے جھنجھوڑا اور مجھے مجبور کیا کہ جبیر ابن مطعم کب تک انتظار کرے گا آقا نے ابھی نماز کا سلام نہیں پھیرا تھا تو اس سے پہلے میرے دل نے اندر سے کہا اشہد ان لا الہ الا اللہ واشہد ان محمد رسول اللہ عرب کا ایک بڑا منچلا شاعر تھا میں ویسے مجھے نہیں معلوم مجھے جو موضوع دیا گیا میں نے بار بار پوچھا اس کا کیا مطلب ہے مجھے سمجھایا نہیں گیا کہ قرآن کے اندر ہو جا غوطہ زن اے مرد مومن کیا اس کا یہی مطلب تھا اگر یہی مطلب تھا اور میں نے صحیح سمجھا ہے تو ایک بات آپ کو اور سناؤں اور پھر ختم کروں امیہ ابن سلط عرب کا مانا ہوا شاعر اللہ اکبر کیسا شاعر میرے آقا نے اس کے شعروں کی داد دی آپ نے فرمایا آمن کلام ولم یومن ارے کیسا عجیب انسان ہے اس کا کلام تو ایمان لا رہا ہے اس کا کلام کے اندر تو توحید موجود ہے مگر خود ایمان نہیں لایا ہے اس کے کلام کے اندر عجیب الفاظ سے توحید کے اور نہیں دور ہو جائے گا وہ بات چھوڑ رہنے دیتا ہوں ورنہ ایک بات یاد آئی تھی آج ہمارا ایمان کیا ہے گنگا گئے گنگا رام جمنا گئے جمنا داس ہائے بدقسمتی آقا کی شکل اپناتے ہوئے ہمیں شرم آتی ہے آقا کا لباس لگاتے ہوئے ہمیں شرم آتی ہے اور آپ کو عام لوگوں کو نہیں میری برادری کو شرم آ رہی ہے اور میں اس کے اوپر خون کے آنسو اگر نہوں رہا ہوں تو میرا ضمیر مجھے کہتا ہے میں اس پر خون کے آنسو رہا ہوں کیا تھی میرے آقا کی تعریف کیا تھی میرے آقا کی تعریف میرے ایمانی بھائیو ایک صحابی ہیں ایک غیر مسلم ان کو پناہ دے رکھی تھی آرام کی زندگی گزار رہے تھے مزے کی زندگی گزار رہے تھے ایک دن دیکھا حضرت بلال کو مارے کھاتے ہوئے حضرت عمار کو مارے کھاتے ہوئے حضرت یاسر کو مارے کھاتے ہوئے ضمیر نے جھٹکا دیا کہا رے بدقسمت تو کسی کی پناہ لے کر مزے کی زندگی گزار رہا ہے حال ایمان کس کا نام ہے ہائے ہائے یہ قدم قدم بلائیں یہ سواد کوئے جانا وہ یہیں سے لوٹ جائے جسے زندگی ہو پیاری یا زندگی کے ساتھ پیار کر کے کوئی نہیں آتا ہے اسی وقت میں واپس گئے اس مشرق کو کہا تیری پناہ تیرے حوالے تو بہت اچھا انسان تھا لیکن اس سمندر میں بھی چھلانگ لگانا چاہتا ہوں وہ کچھ لوگ ہیں وہ من الناس
من يعبد الله على حرف فإن أصابه خير اطمأن به وإن أصابته فتنة انقلب على وجهه خسر الدنيا والآخرة ذلك هو الخسران المبين. فما یہ کچھ فرادی ہیں جو کنارے پر بیٹھ کر عبادت کرتے ہیں, بیچ میں نہیں آتے ہیں, غوطہ نہیں لگاتے ہیں, اس کے بیچ میں نہیں گھستے ہیں, بھور میں نہیں آتے ہیں, گرداب میں نہیں آتے ہیں, کنارے پر بیٹھتے ہیں, پوری کا اپنے آپ کو اسلام کے اندر گھساتے نہیں ہیں. ہے نسا بہو خیر اطمان نبی, پھر اگر ان کے ساتھ اچھے حالات پیش آتے ہیں اطمان نبی مطمئن رہتے ہیں. وہی نسا بتو فتنا تن, اور اگر کوئی پریشانی آتی ہے تو کہتے ہیں ہم کون سے مولوی ہیں, ہم کون سے امام صاحب ہیں, ہم کون سے مفتی صاحب, ہم کون سے قاری ہیں, ہم نے کون سا اسلام کا ٹھیکہ لیا ہے. ان طلب علی وجہ, اپنی حالت پر پلٹ جاتے ہیں, خسرت دنیا والآخرہ, یہ سمجھتے ہیں کہ ہم چلاک ہیں. تحبون العاجلہ وتذرون الآخرہ, یہ دنیا جو جلدی ملنے والی ہے اس کے پیچھے دوڑ رہے ہیں اور دیر میں جانے والی آخرت کو پسے کچھ چھوڑ رہے ہیں. فرمایا یہ فرادی ہیں, یہ مکار ہیں, یہ سمجھتے ہیں کہ ہماری دنیا بن رہی ہے اور نہیں بن رہی ہے. خسرت دنیا والآخرہ, ان کی دنیا بھی برباد ہے, ان کی آخرت بھی برباد ہے. اور آپ کو تعجب ہوگا کہ ان کی دنیا کیوں برباد ہے. ارے قرآن کہہ رہا ہے فلا تعجب کبھی اموالہم واولادہم انما یرید اللہ ان یعذبہم بہا فی الحیات الدنیا. محبوب جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, جو ان لوگوں کو میں مال دے رہا ہوں, دولت دے رہا ہوں, دنیا کی نعمتیں دے رہا ہوں, فلا تعجب کا, آپ کو تعجب نہ ہو. کیوں؟ انما یرید اللہ, اس لیے کہ اللہ چاہتا ہے ان یعذبہم فی الحیات الدنیا, کہ وہ اس مال کے ذریعے سے, اولاد کے ذریعے سے ان کو دنیا میں سزا دینا چاہتا ہے. ارے تم ان کی کوٹھیاں دیکھتے ہو, ان کے کاریں دیکھتے ہو, ان کے بنگلے دیکھتے ہو, ان کے پارلیمنٹ ہاؤس دیکھتے ہو, تم ان کی بڑے بڑے محلات دیکھتے ہو اور تم سمجھتے ہو کہ یہ آرام میں ہے. فرمایا آرام میں نہیں ہے, یہ بے چین ہے, یہ اندر سے پریشان ہے, ان کا دل ان کو کھایا جا رہا ہے, یہ پریشان ہے. الا بذکر اللہ تطمئن القلوب, اس لیے کہ ان کے دلوں میں اطمینان نہیں ہے, ان کے دلوں میں چین نہیں, ان کے دلوں میں سکون نہیں. جو مجھے نہیں مانے گا, فرمایا اس کو سب کچھ دوں گا لیکن دل کا اطمینان اور دل کا چین اس کو نہیں مل سکتا ہے. بات دور نکل رہی ہے. ایک صحابی تھے, انہوں نے جب یہ کہا کہ تیری پناہ تیرے حوالے, میں بھی سمندر میں چھلانگ لگانا چاہتا ہوں, میں کنارے والوں میں سے نہیں بننا چاہتا ہوں. اچانک آگے بڑھے, ایک مجمع لگا ہوا تھا, امیہ ابن سلف شعر سنا رہا تھا اور وہ اس شعر کے اوپر پہنچا. اس نے کہا کل شعین اللہ کل نعمت ہی ازائل, نہ اللہ کل شعین ما خل اللہ باطل, ارے اللہ کے سوا دنیا کی سب چیزیں جھوٹی ہیں اور ساری کی ساری نعمتیں زائل ہونے والی ہیں. یہی وہ شعر تھے جن کی وجہ سے آپ نے فرمایا تھا آمن کلام ولم یومن, ارے اس کا کلام تو ایمان لایا مگر وہ ایمان نہیں لایا. انہوں نے جب یہ اس کا شعر سنا تو آپ وہ فرماتے ہیں کہ کوئی اس کے شعر میں غلطی نہیں تھی اور جو اس کی مراد تھی وہ بالکل درست تھی, لیکن مجھے اتنے عجیب جنون سوار تھا, میں کہہ رہا تھا آج میں بھی اس سمندر میں چھلانگ لگاؤں گا. میں نے کہا تو جھوٹ کہتا ہے, تیرا پہلا مصرع صحیح ہے دوسرا غلط ہے. اس نے کہا دوسرا کیوں غلط ہے؟ کہا تو نے کہتا ہے کہ ساری نعمتیں زائل ہیں, ساری نعمتیں زائل نہیں, جنت کی نعمتیں ہمیشہ رہنے والی ہے. اس نے کہا جنت کیا ہے, جہنم کیا ہے؟ انہوں نے اسلام کی تشریح کرنی شروع کر دی, بس ایک دروازہ نکال دیا اور تقریر شروع ہو گئی. اس نے مکہ کے لوگوں کو مخاطب کیا, ارے یہ کون آدمی ہے؟ لوگوں نے کہا کہ یہ ایک دیوانہ ہے, یہ ایک پاگل نوز بلا یہاں رہتا ہے, یہ اس کی پارٹی کا ممبر ہے, یہ اسی طرح کی باتیں کرتے رہتے ہیں. اس کے اوپر تو تمہیں میں شروع ہو گئی اور جھگڑا ہو گیا. ایک آدمی اٹھا, انہوں نے زور سے مکہ مارا, اس نے ان کی آنکھ کے اوپر, ان کی آنکھ پھوٹنے کے قریب ہو گئی اور وہ واپس لوٹے. جب وہ جا رہے تھے تو وہ مشرک راستے میں مل گیا جس نے پناہ دی ہوئی تھی. اس نے کہا کہ میری پناہ میں رہ کر کے کیسے مزے آ رہے تھے, آج دیکھا تیرا کیا حال ہوا. انہوں نے کہا اس خدا کی قسم جس کے سوا کوئی خدا ہو ہی نہیں سکتا ہے, آج جو مزہ آیا ہے وہ زندگی میں کبھی نہیں آیا. ہم سمجھتے ہیں کہ مزہ اس میں ہے کہ عافیت کی زندگی گزاریں, مزہ اس میں ہے کہ اپنے آقا کی سنتیں مٹاتے چلیں, مزہ اس میں ہے کہ اپنے آپ کو چھپاتے چلیں. قرآن کہتا ہے ذالک ادنا یعرفنا, ارے اللہ چاہتا ہے کہ تم اپنی آئیڈینٹیفائی کرو, اللہ چاہتا ہے کہ تم نمایاں ہو جاؤ, اللہ چاہتا ہے کہ تم دور سے نظر آؤ کہ تم ایمان والے ہو. اور اگر تم یہاں نہیں پہچانے جا رہے ہو تو ڈرو اس بات سے کہ یہ قیامت کے دن, جس کو کہا گیا یوم تبل السرائر, وہ راز اور ہونے کا دن ہے. لا تخفی
تُخْفِي مِنْكُمْ خَافِيَةً, تم کوئی چیز چھپا نہیں سکو گے, ہر چیز تمہاری ظاہر ہو جائے گی. اِذَا وَقَعَتِ الْوَاقِعَةُ لَيْسَ لِوَقْعَتِهَا كَاذِبَةً خَافِضَةٌ رَّافِعَةٌ. ارے وہ دن آنے والا ہے جو نیچوں کو اونچا کرے گا, اونچوں کو نیچا کرے گا, پست کو بالا کرے گا, بالا کو پست کرے گا. وَانْتَظِرُوا الْيَوْمَ أَيُّهَا الْمُجْرِمُونَ, اور مجرمو سائڈ پر کھڑے ہو جاؤ. تم دنیا میں مل جل کر رہ رہے تھے, تم نے بڑے فراڈ کے لباس پہنے ہوئے تھے, آج تمہیں یہاں ساتھ رہنے کی اجازت نہیں. وَانْتَظِرُوا الگ ہو جاؤ, الگ ہو جاؤ. اب تمنا کرتے ہیں, اب تمنا کرتے ہیں, ایک ہی تمنا ہے. کیا تمنا ہے؟ ہائے کاش موت آ جائے, مر جاؤں, مر جاؤں. فرمایا لا تدعوا اليوم ثبورا واحدا, ایک مرتبہ کیوں موت مانگتا ہے, ہزار مرتبہ مانگ. آپ کا وقت زیادہ لے لیا, بس واپس لوٹتا ہوں, جو آیت پڑی تھی اس کا ترجمہ کرتا ہوں اور بات ختم کرتا ہوں. اللہ نے کہا قل یا ایھا الناس قد جاءتکم موعظۃ من ربکم, او میرے بندو, او ساری دنیا کے انسانوں, او کالو اور گورو, او قرآن کے ماننے والوں بھی اور نہ ماننے والے بھی, اور نہ ماننے والے تڑپ رہے ہیں اس لیے کہ ماننے والوں نے کبھی آج تک قرآن ان کو سنایا ہی نہیں. اور کیوں نہیں سنایا؟ اس لیے کہ ماننے والوں کو خود ہی پڑھنا نہیں آتا تھا. وقال الرسول یا ربی ان قوم اتخذوا هذا القرآن مهجورا, فرمایا یہ قیامت کے دن نبی رب سے شکایت کریں گے, اس میری قوم نے قرآن کو چھوڑ دیا تھا, اپنوں کو نہیں غیروں کو بھی نہیں سنایا تھا. وہ سب کے سب شکایت کریں گے. فرمایا اس دن کے لیے سب کے سب چلائیں گے اے اللہ موت آ جائے, موت آ جائے, موت نہیں آئے گی. فرمایا یا ایھا الناس اے لوگوں, سب لوگوں سے کہا جا رہا ہے قد جاءتکم موعظۃ من ربکم, تمہارے پاس تمہارے رب کی طرف سے نصیحت آ چکی ہے, نصیحت نامہ آ چکا ہے. وشفاء لما فی الصدور, وشفاء لما فی الصدور, اور سینوں کے اندر چھپی ہوئی بیماریوں کا علاج آ چکا ہے, نسخہ کیمیا آ چکا ہے. جو بیماری دنیا کا کوئی ڈاکٹر دور نہیں کر سکتا, اس بیماری سے شفا دینے کے لیے قرآن آ چکا ہے. جس نے عربوں کو شفا دی, جس نے 1400 سال پہلی بگڑی ہوئی انسانیت کو درست کی, فرمایا چونکہ میرے نبی ہمیشہ رہنے والے ہیں اس لیے ان کو معجزہ وہ دیا جا رہا ہے جو قیامت تک باقی رہے گا. فَبِذَلِكَ فَلْيَفْرَحُوا قُلْ بِفَضْلِ اللَّهِ وَبِرَحْمَتِهِ, آپ کہہ دیجئے یہ کیوں ملا؟ یہ عیسیٰ علیہ السلام کو نہیں ملا, موسیٰ علیہ السلام کو نہیں ملا, ہارون کو نہیں ملا, نوح علیہ السلام کو نہیں ملا, آپ کو کیسے مل گیا؟ قل, آپ کہہ دیجئے قل بفضل اللہ وبرحمتہ, اللہ کے فضل سے ملا, اس کی رحمت سے ملا. فلیفرحوا, ایمان والوں کو خوش ہونا چاہیے اس کے اوپر. هو خیر مما یجمعون, یہ ان چیزوں سے بہتر ہیں جو تم جمع کرتے ہو. ہائے, یہ قرآن ان چیزوں سے بہتر ہے جو تم جمع کرتے ہو. محترم یوسف صاحب بیان فرما رہے تھے اور ان کی دل کی باتیں, میں سوچ رہا تھا کہ قرآن ان کی کس طرح ترجمانی کرتا ہے. قرآن کہتا ہے قل, آپ ان سے کہہ دیجئے وہ خیر مما یجمعون, جو تم جمع کرتے ہو یہ قرآن اس سے بہتر ہے, اس لیے کہ تمہاری جمع کی ہوئی چیزیں تمہارے ساتھ لی جائیں گی. کل نفس ذائقۃ الموت, ہر ایک کو موت کا مزہ چکھنا. کلو کلو, کوئی نہیں بچے گا, کوئی نہیں, کوئی نہیں, کوئی نہیں, فرشتے نہیں, انسان نہیں, جن نہیں, کل من علیہ فان, سب کے سب کو فنا ہونے والا ہے, اس میں سے کچھ ساتھ نہیں لے جاؤ گے. وہ خیر, یہ قرآن بہتر ہے, اس کو سینے میں محفوظ کرو, اس کو سمجھو. کتاب انزل اللہ مبارک لیتدبروا, یہ برکت والی کتاب ہے. لیتدبروا, تاکہ تم اس کو سمجھو, اس کو سینے میں محفوظ کرو, اس کو لوگوں کو سناؤ. ہائے, لیکن لوگ کیوں نہیں اس کو محفوظ کرتے؟ شکایت یوسف صاحب کی کہ ان کو دنیا تو پسند ہے اور فخر کرتے ہیں, کہتے ہیں ہاں ہمارے بیٹے نے یہ کام کیا, فلاں ڈگری حاصل کی, اور قرآن کے اوپر کوئی خوش نہیں ہوتا ہے. اور مجھے معاف کیجئے, میرے مطالعے کی روشنی میں کوئی نعمت ایسی نہیں, قسم بخدا قرآن پاک کے اندر, جس کے لیے قرآن نے یہ کہا ہو کہ اس کے اوپر خوشی کرو. ایک ہی چیز ہے جس کے لیے قرآن کہتا ہے خوشی کرو, خوشی مناؤ اس کے اوپر, وہ ہے قرآن. اگر کسی کے سینے میں قرآن آیا, اگر کسی کو سمجھنا قرآن نصیب ہوا, اگر کسی کو پڑھنا قرآن نصیب ہوا, اگر کسی کو سمجھانا قرآن نصیب ہوا, فرما وہ اس کے لائق ہے,
کہ وہ خوشی منائے, اللہ کی نعمت کے اوپر خوشی منائے کہ اللہ کا کرم ہے کہ میں ایک خاک کا پتلا ہوں, لیکن اللہ نے مجھے کیا نعمت عطا فرمائی. پتہ نہیں میری زبان آپ سمجھتے نہیں, پیر مولانا علی شاہ صاحب نے عجیب بات کہی تھی, کتنے تیری سنا کتنے مہر علی, اے گنہگار رکھیاں کتنے جا لڑیاں, ارے میرے جیسا گنہگار انسان اللہ کا کلام پڑھے, عرش سے اترنے والا کلام, یہ تیرا ہی کرم ہے, یہ تیرا ہی کرم ہے, ورنہ یہ ایک مٹھی کی ایک مٹی کی مٹھی انسان اس کلام کو پڑھے. لیکن راز بتاؤں یوسف صاحب کو کہ کیوں نہیں پڑھتے اس قرآن کو اور دنیا کے پیچھے کیوں دوڑے جا رہے ہیں, تو حبون العاجلہ, ارے جلدی لینے والی چاہیے جلدی ملنے والی, وہ تذرون الآخرہ, اور جو دیر میں ملتی ہے اس وہ نہیں چاہیے, تو حبون وہ یذرون وراءہم یوما ثقیلا, ارے جس کو پیچھے چھوڑ رہے ہو وہ ایک بھاری دن ہے, کیوں اس کو چاہتے ہو, اس لیے چاہتے ہو کہ یہی وہ چیز تھی جس کی وجہ سے مکہ کے کافر قرآن نہیں مانتے تھے. ابو جہل سے پوچھا, عتبہ سے پوچھا, شیبہ سے پوچھا, بول قرآن میں کوئی شک ہے, اس کو کیوں نہیں مانتا ہے, اس نے جواب دیا, قرآن نے اس کو نقل کیا, بس وہ سناؤں گا, اور آپ کہیں گے مولوی بار بار کہتا ہے بس بس اور بس کرتا نہیں, لیکن اب اس آیت پر بس کروں گا. قرآن نے کہا ان سے پوچھو کیوں نہیں مانتے ہو قرآن کو, کہتے قالوا ان نتبع الہدى نتخطف من ارضنا, قالوا ان نتبع الہدى نتخطف من ارضنا, ارے کہتے ہیں اگر ہم تمہارے ساتھ اس ہدایت نامے کو مان لیں گے, قرآن کو مان لیں گے, نتخطف من ارضنا, ہم تو زمین سے اچک لیے جائیں گے, ہمارے کاروبار نہیں چلیں گے, ہماری گاڑی نہیں چلے گی, ہماری تجارت نہیں چلے گی, ہماری بزنس نہیں چلے گی, ٹھپ ہو جائے گا, اس لیے کہ جھوٹ نہیں بولیں گے, پھر سچ بولنا پڑے گا, اس لیے کہ دھوکہ نہیں دے سکیں گے, پھر حق کھانا پڑے گا, اور حق تو تھوڑا ہوتا ہے. ان قالوا ان تبع الہدى, انہوں نے کہا کہ اگر ہم آپ کے ساتھ اس کی پیروی کریں گے تو پھر نتخطف من ارضنا, ہم اپنی زمین سے اچک لیے جائیں گے. قرآن نے اس اشکال کے چار جواب دیے, آپ چار سن کر تھک جاؤ گے, پیچھے سے گھنٹی بھی بج گئی, ایک جواب دیتا ہوں جو قرآن نے سنایا, اور ڈراتا ہوں, ڈرو ایمان والو اس بات سے, ڈرو اس بات سے, خدا کسی کا محتاج نہیں, نبی کسی کا محتاج نہیں, اس کا دین کسی کا محتاج نہیں, اس کی عجیب شان بے نیاز ہے, اس کی عجیب اللہ الصمد شان بے نیازانہ ہے. اس نے مکہ کے لوگوں کو نہیں, ان صحابہ کو مخاطب کیا جنہوں نے 10 سال نہیں 13 سال مکہ میں مارے کھائیں, 10 سال مدینہ میں قربانیاں دی, ان سے بھی کہا ان تلا تنصروہ, اگر تم اس دین کی مدد نہیں کرو گے خدا تمہارا بھی محتاج نہیں ہے. ان لا تنصروہ فقد نصرہ اللہ اذ اخرجہ الذین کفروا ثانی اثنین اذ ہما فی الغار, ارے اگر تم مدد نہیں کرو گے خدا کسی کا محتاج نہیں, اللہ نے کہا لیکن اگر تم مدد نہیں کرو گے, ہٹو بھائی, اگر بار بار کہتا ہوں ہٹو, ہٹو, میں اس کو نہیں لائک کرتا, مجھے نہیں پسند نہیں, ارے نہیں سمجھتے ہو یار, کاش کہ میرا یوسف بھی اس بات کو سمجھے, اللہ کا دین کسی کا نہیں محتاج ہے. ارے اس مدرسے کی تحریک جو اٹھی اس بڈھے سے پوچھو نانوتوی سے, خدا کی قسم کوئی مانے یا نہ مانے لیکن یہ سچ ہے, اس سے پہلے مدرسے کا تصور لوگوں سے چندہ لے کر مدرسہ چلایا جائے کسی کے ذہن میں نہیں تھا, اللہ نے ڈالا, اس بڈھے کا کوئی کمال نہیں تھا, کسی کا کوئی کمال نہیں, اللہ تو اپنے نبی سے کہتا ہے کہ میں نے آپ کو عطا کیا ہے, اس بڈھے کے دماغ میں اللہ نے ڈالا, فرمایا خدا کا دین کسی کا محتاج نہیں ہے, اس نے 6 اصول لکھے, اس کو کسی وڈیرے کی ابال کی ضرورت نہیں, اس کو سرکار کی کبھی ضرورت نہیں, اس کو مستقل پراپرٹی کی ضرورت نہیں. آج میرا یوسف کہتا ہے نہیں جی اس کے ذریعے سے اور اشاعت ہو جائے گی, ارے یہ غیروں کے طریقے ہیں, میں اس کو نہیں پسند کرتا ہوں. ابراہیم سے کہا اللہ نے, ابراہیم تو نے جنگل میں میرا گھر بنایا ہے, کہہ دے لوگوں کو آج آج کرنے کے لیے, عرض کیا خدایا اجن فنار یا تھور کا اجن فنار, لوگوں نے آواز دو حج کے لیے آؤ, کیسے آئیں گے حج کے لیے, فرمایا تیرا کام ہے آواز لگانا, میرا کام ہے ضمیروں سے ٹکرانا, میں ہر ضمیر سے اس کو ٹکراؤں گا اور قیامت تک لوگ اس کو سنتے جائیں گے, یا تو کر جانا یا تو کر جانا, تو کہتا ہے کہ کون آئے گا اس جنگل میں, لوگ سواریوں پر نہیں, لوگ جہازوں پر نہیں, لوگ گاڑیوں پر نہیں, یا تو کر جانا, پیدل بھی آئیں گے, والا کل ضامر اور لاگر مرلیوں پر بھی آئیں گے, خدا کسی کا محتاج نہیں, اس کا دین کسی کا محتاج نہیں, ہاں اس کو اخلاص کی ضرورت ہوتی ہے, کیا وہ رند اٹھا تھا, اس نے کیا اذان دی تھی, اس نے کیا آواز لگائی تھی, انار کے درخت کے نیچے بیٹھ کر کے 2-4 طالب علموں کو لے کر کے اس سوچ پیش کی ہے, دنیا کی کوئی یونیورسٹی اس کی مثال نہیں پیش کر سکتی ہے کہ اس کی شاخیں دنیا کے ہر کونے کے اندر ہوں, آج سراج العلوم میں اس کی شاخ
اللہ ہے، اس لیے کہ اسی سورت کے ساتھ ہے کہ اللہ کے بھروسے پر اللہ کا نام لے کر قدم بڑھاتے چلے جاؤ. دنیا کہتی ہے کہ جتنی چادر ہو اتنا پاؤں پھیلاؤ، اور سراج العلوم کی سوچ ہے وہ کہتا ہے کہ پاؤں تم کو خدا نے دیے، تم پھیلاتے چلے جاؤ، چادر تمہارا رب پھیلائے گا. اور اس آیت کا ترجمہ کروں اور بس کروں، اللہ نے کہا اگر قرآن کو چھوڑنا چاہتے ہو تو سنو، کم من قریت بطرت معیشتها، کم من قریت اہلکناها بطرت معیشتها فتلک مساکنہم لم تسکن من بعدہم الا قلیلا. اگر تم قرآن کو چھوڑ کر دنیا کمانا چاہتے ہو تو سنو، کم من قریت، کتنے ہی ملک تھے، کتنی ہی دولت تھے، کتنی ہی کنٹریاں تھیں، کتنے ہی علاقے تھے، بطرت معیشتها، بطرت معیشتها، ان کو اپنی اکانومی کے اوپر، ان کو اپنی اقتصادیات کے اوپر گھمنڈ تھا، فخر تھا. اہلکناها، ہم نے ان کو ہلاک کیا، ہم نے ان کو تباہ کر دیا، ہم نے ان کو مٹا دیا صفحہ ہستی سے. فتلک بیوتہم، ہائے نہیں سمجھتے آپ قرآن کی زبان کو، ہائے اگر سمجھتے نا تو پھر اس کو تڑپ جاتے آپ. قرآن حالانکہ ان کے کھنڈرات آپ کو نظر آتے ہیں، بولو کوئی کھنڈرات نظر آ رہے ہیں، لیکن اللہ کہہ رہا ہے فتلک مساکنہم، ارے وہ ان کے کھنڈرات ہیں، وہ دیکھو، وہ دیکھو، ارے چشم بصیرت سے دیکھو، تاریخ کے آئینے سے دیکھو، ورق الٹو، وہ دیکھو. حل ترى لهم من باقیا، کیا تمہیں ان میں سے کوئی باقی نظر آتا ہے؟ کیا فرعون کی ذریت میں کوئی تمہیں نظر آتا ہے؟ کیا قوم عاد کا تمہیں کوئی نظر آتا ہے؟ قوم ثمود کا کوئی تمہیں نظر آتا ہے؟ کوئی نہیں نظر آتا ہے. اور امیہ بن سلف کی بات تو باقی رہ جائے گی. ایک مرتبہ اس کی ملاقات ہوئی، اس نے آقا سے کہا کہ بڑا شیر کہتا ہے، سنا بڑا مقابلہ کرتا ہے. مکہ کے کچھ مشرکین نے اس کو ہوا دی، اس نے کہا کہ مقابلہ کر لیتے ہیں. آقا نے فرمایا چلو بیٹھو، تم بھی سناؤ، میں بھی سناتا ہوں، بس بات کروں ختم. شاعر کا دل بڑھتا ہے، کہنے والے کا دل بڑھتا ہے کہ اس کے سننے والے مجمع میں لوگ ہوں، اور کوئی کہے واہ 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 واہ، کوئی کہے سبحان اللہ. ہائے اللہ کا کلام اس کا بھی محتاج نہیں، اللہ کا کلام اس کا بھی محتاج نہیں ہے. ارے بولو نا، نہیں ہے، نہیں ہے اس کا بھی محتاج. میرے آقا چلے سنانے کے لیے، روایت کے مطابق آپ کے ساتھ چلنے والوں میں کوئی جن غفیر نہیں، تنہا حضرت عبداللہ ابن مسعود ہیں. اور اگر پورا مکہ ہے امیہ ابن سلف کو شاباشی دینے کے لیے، امیہ ابن سلف نے 100 اشعار سنائے. میرے آقا نے فرمایا تو سنا چکا؟ اس نے کہا میں سنا چکا. آپ نے شروع فرمایا یاسین والقرآن الحکیم انک لمن المرسلین، اور جب آخری رکوع پر پہنچے اولم یر الانسان انا خلقناہ من نطفہ فاذا ہوا خصیم مبین وضرب لنا مثلا ونسی خلقا قال من یحیی العظام وہی رمیم. ارے کیا انسان بھول گیا ہم نے اس کو کیسے پیدا کیا تھا، ہم اپنی حقیقت کو بھول گیا، اور آج پوچھتا ہے من یحیی العظام، کون وہ سیدھا ہڈیوں کو دوبارہ زندہ کرے گا، کون حساب کتاب لے گا؟ وہ یہ ہم ہی، اور وہ بوسیدہ ہو چکیں گی. قل یحییھا الذی اولھا مرہ، آپ کہہ دیجئے کہ وہی پیدا کرے گا جس نے پہلی بار پیدا کیا. جب آپ نے یہ آیتیں پڑھی، امیہ ابن سلف اپنی چادر جھاڑتا ہوا اٹھا، اس نے کہا ما ھذا کلام البشر، اس کا کوئی مقابلہ نہیں کر سکتا. وآخر دعوانا الحمد للہ رب العالمین. شاید پھر دل میں بھی بات